अस्सलाम वालेकुम एंड अ वेरी वार्म वेलकम। आप देख रहे हैं आज पाकिस्तान। मैं हूं सिद्रा इकबाल। उम्मीद करती हूं कि आपके दिन और हफ्ते की शुरुआत बेहतरीन हुई होगी। एंड फर्स्ट ऑफ ऑल थैंक यू सो मच। आप में से कई लोग ऑलरेडी जानते हैं दैट आई हैव लॉन्च माय फाउंडेशन ऑफ सेल्फ कॉन्फिडेंस प्रोग्राम, जो कि एक 5 हफ्ते का ऑनलाइन प्रोग्राम होगा। बहुत सारे इसके हवाले से सवालात थे जो मैं कल भी इंस्टाग्राम पे आंसर कर रही थी। इंशाल्लाह ताला ये प्रोग्राम हम शुरू कर रहे हैं ऑन द 9th of September और इससे फ़ायदा उठा सकते हैं स्टूडेंट्स, प्रोफेशनल्स, हाउसवाइफ्स, एनीबडी जिसको लगता है कि उसकी ज़िंदगी में ख़ुद एतमादी से एक मस्बत तब्दीली आएगी। और यहाँ पे बहुत ज़रूरी है एतमाद और ख़ुद एतमादी में फ़र्क करना। एतमाद आपको कोई भी स्किल आपकी देती है। कभी कभार आपकी क्वालिफ़िकेशन, आपकी ये एबिलिटी कि आप कोई ज़बान बोल सकते हैं, आपका ख़ानदानी असर व रसूख, आप किस इलाके में रहते हैं, या आपने अपने लिए जो आइडेंटिटी कार्व की है बहुत मेहनत के साथ, अगर आप किसी ओहदे पे फायज़ हुए हैं, ये सब चीज़ें आपको एतमाद देती हैं। आपकी कोई स्किल आपको एतमाद दे सकती है। लेकिन ख़ुद एतमादी इससे बहुत मुख्तलिफ है। ये वो खुदी है जिसको हमें नर्चर करना है, बिकॉज दिस इज़ योर इनर वॉइस। और ये इनर वॉइस आपको हेल्प करती है ज़िंदगी का कोई भी डिसीजन लेने में। व्हाट आर द साइंस? क्या वो निशानियाँ हैं कि आप में ख़ुद एतमादी की कमी है? अगर आप ओवर थिंक कर रहे हैं, अगर आप शक व शुबात और इबाहम से हर वक्त घिरे रहते हैं, अगर आपको लगता है कि फ़ैसला करने की सलाहियत आपकी दिन ब दिन कम होती जा रही है। इसके अलावा ये भी कि अगर आप लोगों से फ़ीडबैक ज़्यादा एक्सपेक्ट करते हैं, हर दफ़ा अपने फ़ैसले के ऊपर एक एक थपकी चाहते हैं कि हाँ कोई कहे, उसको अपनी अप्रूवल की मोहर लगाए और कहे कि वाह भाई तुमने बिल्कुल सही डिसीजन लिया है। अगर आपको ये तमाम चीज़ें अपने अंदर नज़र आ रही हैं, या यू वांट मोर फ्रॉम लाइफ, दिस प्रोग्राम इज़ फॉर यू। और उसका तरीका बड़ा सिंपल है जी। मेरे इंस्टाग्राम पे जाइए, फेसबुक पे जाइए, यू कैन गेट ऑल द डिटेल्स। अर्ली बर्ड डिस्काउंट के आखिरी 2 दिन हैं इस 5 हफ्ते के प्रोग्राम की रजिस्ट्रेशन के लिए। अपना नाम, नंबर और अपना ईमेल एड्रेस मुझे भेजिए। वी आर गोइंग टू गेट बैक टू यू विद रजिस्ट्रेशन डिटेल। दिस इज़ अ पेड प्रोग्राम, लेकिन इसका कॉन्टेंट यू विल हैव एक्सेस टू इट फॉर लाइफ। सो आई फील दिस इज़ डेफिनेटली अ वंस इन अ ब्लू मून अपॉर्चुनिटी फॉर यू। मेक श्योर दैट यू अवेल इट, क्योंकि हम ये प्रोग्राम शुरू करेंगे ऑन द 9th of September, यानी तारीख होगी 9/9, एंड आई थिंक दिस इज़ गोइंग टू बी अ फैंटास्टिक जर्नी फॉर ऑल ऑफ अस। आगे बढ़ते हैं जी प्रोग्राम में। आपको बताते चलें कि आज प्रोग्राम की शुरुआत में आपकी मुलाकात करा रहे हैं एक ऐसी होनहार तालबा से जिन्होंने वाकई जनरल नॉलेज में अपनी मिसाल कायम की है। दिस इज़ डेफिनेटली नो स्मॉल फीट कि दुनिया के जितने ममालिक हैं उनके कैपिटल्स याद रखना, उनकी करेंसी का पता होना, ये नन्ही कशफ ने कर दिखाया है। और इसकी तैयारी में उनको तकरीबन 2 महीने लगे, एंड हर फादर वाज द वन हेल्पिंग हर आउट विद इट। लेकिन ये डेफिनेटली अपने आप में एक रिकॉर्ड है। दे आर स्टिल वेटिंग फॉर एन इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन कि वो वेरीफाई कर सके कि ये परहैप्स दुनिया की कम उम्र तरीन तालिबा हैं फॉर हैविंग डन दिस। लेकिन आइए सबसे पहले इनसे आपकी मुलाकात कराते हैं। इनके वालिद भी हमारे साथ मौजूद हैं जो इनके ट्रेनर हैं। हमारे साथ हैं जी कशफ जावेद विद हर फादर नवाब जावेद, जॉइनिंग अस लाइव फ्रॉम हैदराबाद। अस्सलाम वालेकुम कशफ। वालेकुम सलाम। क्या हाल चाल है आपके? वेरी गुड मॉर्निंग टू यू। और ज़बरदस्त कामयाबी है भाई। मुझे तो 2-3 कंट्रीज़ की कैपिटल्स में हम अटक जाते थे बचपन में जब नेम प्लेस एनिमल थिंग खेलते थे। आपने ये कर दिखाया है कि तकरीबन 192 से भी ज़्यादा ममालिक हैं, तमाम के कैपिटल्स भी याद है, करेंसी भी याद है। तो इस तरफ ये रुझान कैसे पैदा हुआ आपका? किस तरह आपको इसमें इंटरेस्ट आया? तो ये मेरे पापा ने बोला कि तुम ये बना सकती हो। हाँ। आप ये बना सकती हैं, इसीलिए तो मैंने ये रिकॉर्ड बनाया। ज़बरदस्त। हमारे साथ आपके वालिद भी मौजूद हैं। जावेद साहब अस्सलाम वालेकुम, बहुत बहुत मुबारक मेरी और मेरी पूरी टीम की तरफ से। मुझे ये बताइए कि जहाँ कोविड में बहुत सारे पेरेंट्स ये परेशान थे कि बच्चों के लिए क्या हेल्दी एक्टिविटी हो, उनको किस तरह तालीम में और इस तरह की सरगर्मियों में उनका इंटरेस्ट भी कायम रहे, उनके लिए वक्त भी हो, आपने ये कैसे सोचा कि दिस इज़ समथिंग जो आप कशफ के साथ करना चाहेंगे? सबसे पहले तो मैं वालेकुम अस्सलाम और बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने कशफ आपी के टैलेंट को अप्रिशिएट किया और हमें इनवाइट किया। और उसके बाद मैं ये कहना चाहूँगा कि देखिए हमने भी कोविड का ही फायदा उठाया, क्योंकि ये न्यूज़ हमारे पास मई 2021 में पहुंची और हमें ये पता चला गूगल के थ्रू, गूगल न्यूज़ के थ्रू कि एक सारा चीपा नाम की बेबी है जो कि इंडियन बेस्ड दुबई में रहती हैं। ओके। तो हमें वहाँ से इंस्पिरेशन मिली और
پھر میں نے کشف آپی کے سامنے یہ پروپوزل رکھا کہ بھائی اگر ہم یاد کریں گے تو انشاءاللہ آپ کو ٹی وی پہ آنے کا موقع ملے گا. تو آئی ہیو کیپٹ پرومس الحمدللہ, اور آج کشف آپی ماشاءاللہ ٹی وی پہ بیٹھی ہیں. زبردست. وی آر سو ہیپی ٹو ہیو ہر آن آج پاکستان. یہ کشف کی پہلی ٹیلی ویژن اپیرنس ہے. لیکن مجھے یہ بتائیے جاوید صاحب کہ یہ مشکل تھا کشف کے لیے, یعنی کبھی آپ کو ایسا لگا کہ وہ فرسٹریٹ ہو رہی ہے, اس کو غصہ آ رہا ہے کہ چیزیں یاد نہیں ہو پاتی, یا کس طرح آپ نے مرحلہ وار ان کو یہ چیزیں یاد کرائیں؟ میم بیسیکلی اٹ واز لائک اے پیس آف کیک فار ہر. ریئلی زبردست. بہت آسانی ہوئی ہمیں, کیونکہ ہم نے ایک اسٹریٹجی یہ اپنائی کہ روز ہمیں 4 کنٹریز کے نام پلس دیئر کیپٹلز اینڈ کرنسیز کرنے ہیں. تو یہ ہوا کہ, اور اوبویسلی کشف کی جو میموری اسکلز ہیں وہ بہت زیادہ تیز ہیں الحمدللہ, تو اس کا فائدہ اٹھایا اور آج کشف آپی نے یہ یاد کر لیا ہوا ہے, یہ ریکارڈ بنایا بھی ہوا ہے. اب انشاءاللہ اس کو انٹرنیشنل ریکگنیشن کے لیے ہم لوگ ویٹ کر رہے ہیں کہ کوئی آرگنائزیشن ہمیں جو ہے وہ اس میں مطلب ریکگنائز کرے اس ریکارڈ. اچھا, کبھی کبھار کچھ خاص ممالک ہوتے ہیں یا کوئی ایک ملک ہوتا ہے جو کوشش کے باوجود بھی یاد نہیں ہو پا رہا ہوتا ہے یا وہ سلپ ہو جاتا ہے, ایسا تو کشف کے ساتھ نہیں ہوا. کشف آپ بتاؤ, کچھ مشکل لگا اس کے اندر؟ ہو سکتا ہے یورپین کنٹریز یا افریقن کنٹریز, کوئی کنٹری مشکل لگی؟ مجھے تو کوئی بھی کنٹری مشکل لگی. پہلے مجھے ہے نا لگا کہ یہ بہت ڈیفیکلٹ ہوگا, پر جب میں اس کو یاد کرتی گئی تو یہ بھی بہت آسان ہونے لگا. زبردست. اچھا, تھوڑا سا آپ کی وائس یہاں پہ ڈسٹرب ہو رہی ہے, لیکن کشف اگر میں جلدی سے آپ سے پوچھوں کہ مجھے یہ بتائیے کہ کینیا میں کون سی کرنسی استعمال کی جاتی ہے تو آپ کیا کہیں گی؟ کینیا شلنگ. زبردست. اچھا, مجھے یہ بتائیے کہ لیٹویا کا کیپٹل کیا ہے؟ کس کا؟ لیٹویا. زبردست. سی آئی ایم ڈوئنگ ہر آن اسپاٹ, اور ان کو سارے جوابات پتا ہوتے ہیں. مجھے جلدی سے بتاؤ, بہت سارے لوگوں کو شاید یہ بھی نہ پتا ہو, ایران کی کرنسی کیا ہے؟ ایران کی کرنسی. زبردست. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کشف پوری تیاری سے آئی ہیں اور واقعی انہوں نے ریکارڈ قائم کیا. جاوید صاحب, اب اگلا کیا پلان ہے؟ انشاءاللہ تعالیٰ اگر کوئی آرگنائزیشن کشف کی اس اچیومنٹ کو ریکگنائز کرتی ہے, اس کے بعد بھی آپ نے کوئی گول, کوئی ہدف بنایا ہے اپنے لیے, کشف کے لیے؟ ایگزیکٹلی میم, بالکل جو ہے وہ ایک ٹارگیٹ سیٹ یہ کیا ہوا ہے کہ اف وی گیٹ دی ریکگنیشن پراپرلی تو اگلا جو اسٹیپ ہے وہ انہی کنٹریز کرنسیز اور کیپٹل کے ساتھ نیشنل لینگویج ایڈ کرنے کا پلان ہے. زبردست. تو اینڈ دیٹ ریکارڈ ہیزنٹ بین میڈ ایز آف ناؤ. تو انشاءاللہ کوشش یہ کہ یہاں پہ اگر اپریسیشن مل جاتی ہے کچھ کہیں سے ہمیں ورلڈ ریکارڈ کی, اور یہاں نیشنل یا انٹرنیشنل آرگنائزیشن ہمیں ریکمینڈ کرتی ہیں, تو انشاءاللہ نیکسٹ اسٹیپ ہے کہ نیشنل لینگویجز کی انٹائر جو 195 آفیشیل کنٹریز ہیں ان کی ہم دونوں پلان کر کے بیٹھے ہیں کہ یاد کریں. زبردست. جاوید صاحب, مجھے یہ بتائیے گا کہ آج کے زمانے میں بہت سارے ینگسٹرز, ایک تو ان کا فوکس نہیں ہو پاتا کسی بھی چیز کو یاد کرنے کے لیے. آپ نے بالکل صحیح کہا کہ جو کشف کی عمر ہے یہ سب سے زیادہ بہترین عمر ہے چیزوں کو اپنی یادداشت کے لیے کمٹ کرنے کی, چیزوں کو میمورائز کرنے کے لیے. لیکن آج کل بہت سارے اساتذہ بھی, ٹیچرز بھی, پورا اسکولنگ نظام یہ سوال کر رہا ہے کہ یہ بچے پوچھتے ہیں کہ جی آج سے 20 سال پہلے تو ان چیزوں کو یاد کرنے کی ایک اہمیت تھی کیونکہ ہمارے پاس گوگل نہیں تھا. اب اگر اس طرح کا کوئی بھی جواب چاہیے ہو تو ہم چند سیکنڈ کے اندر اس کو گوگل پہ پوچھ سکتے ہیں, تو پھر ہم اس کو یاد کیوں کریں؟ آپ ان کو کیا کہنا چاہیں گے؟ آپ کے خیال میں ان چیزوں کو یادداشت سے کمٹ کرنے کے لیے, ان کو میمورائز کرنے کے کوئی ایڈوانٹیجز ہوتے ہیں؟ دیکھیں, پرسنلی تو مجھے یہ لگتا ہے کہ سب سے پہلے میں شروع تھوڑا ایسے کروں گا کہ ہر چیز کی کہیں نہ کہیں سے انسپریشن ملتی ہے. بالکل. جیسے کشف اور میں نے انسپریشن لی سارا چیپا سے, اینڈ دیٹ گرل از آلسو ناٹ پور, شی از اراؤنڈ 10 years old only. تو وہاں سے انسپریشن ملی, بیکاز اگر میں اپنے آپ کو دیکھوں تو ہمیں شاید 10, 12, 15 کنٹریز مشکل سے یاد ہوں گے کیونکہ بہت کامن سے یورپین یا ایشین کنٹری. لیکن جہاں پہ میموری اسکلس کی بات آتی ہے تو آئی گیس کہ جب ہم کوئی بھی چیز ریپیٹیڈلی اور کنسسٹنٹلی کرتے ہیں تو کافی فوائد ہوتے ہیں, اور یہ چیزیں ہمیں کہیں نہ کہیں بہت زیادہ کام آتی ہیں. فار ایگزامپل, اگر آج ہم یہ چیزیں میمورائز کی ہیں تو الحمدللہ آج آپ کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں. اٹس اے ریئلی بگ اچیومنٹ فار کشف اینڈ فار می. ایبسلیوٹلی,
ایبسلیوٹلی. کشف آپ سے پوچھنا چاہوں گی, آپ کو دنیا کے تمام ممالک کا نام یاد ہے, ان کی کرنسی یاد ہے, اس کا کیپٹل یاد ہے, کسی ملک کا نام سن کے یا اس کے بارے میں پڑھ کے تم اتنی انسپائر ہوئی ہو کہ تمہارا دل چاہتا ہے کہ وہاں کی سیر کو ضرور جاؤ, اس کنٹری کو ضرور وزٹ کرو, تو تمہاری ٹاپ 3 وہ کنٹریز, وہ کیپٹلز کون سے ہیں جہاں تم چاہو گی کہ تم خود وزٹ کرو؟ اسپین جانا ہے. جی. اور اس کے علاوہ 2 اور کنٹریز بتاؤ. United States ہاں, اینڈ ون مور. and Turkey. زبردست. تو یہ آپ نے دیکھا کہ کشف کی جو ٹاپ 3 کنٹریز ہیں, شیڈ لائک ٹو گو ٹو اسپین, ٹو US اینڈ ٹو ٹرکی. تھینک یو سو مچ کشف. اسی طرح اللہ میاں آپ کو اور مزید کامیابی دے, آپ کی یادداشت کو آپ کو تیز رکھے. یو ڈیفینیٹلی آر اے پرائڈ آف پاکستان, اور ہمیں آپ پہ فخر ہے. بہت بہت شکریہ جاوید صاحب آپ کا بھی ہمیں جوائن کرنے کے لیے. ہم بڑھتے ہیں ایک چھوٹے سے بریک کی طرف. ویل بی رائٹ بیک.